بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتی کہ ویورز آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو ویورز, اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش اور خیریت سے رکھے. تو ویورز, آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے اسکرٹس, آؤٹ فٹ, ڈریسز ڈفرینٹس کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس پر. سو ویورز, امید کرتی کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو ویورز, آپ اسے لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے اپنے فرینڈس, ریلیٹیو اور نیبرز سے ضرور شیئر کریں, تاکہ وہ بھی ہماری ہر اسٹائلش سی اور ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز, آئیڈیاز کیری کر سکیں. سوئرز, اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اسٹائلش سی اور ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. سر, جیسے کہ آپ سلائڈس میں دیکھ سکتی ہیں, آپ کو بہت ہی زیادہ اسٹائلش سے اور ڈیسنٹ سے دکھائے جا رہے ہیں اسکرٹس, آؤٹ فٹ, ڈریسز ڈفرینٹس کلر میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. ویئرس, یہ آپ پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے, تو آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. جیسے کہ آپ سلائڈس میں دیکھ سکتی ہیں, یہ بہت ہی زیادہ اسٹائلش اور گریسفل سے ہیں. ویئرس, یہ آپ پر بہت ہی زیادہ, تو ویئرز آپ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. یہ آپ پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے, تو آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. آپ لوگ انہیں ڈنر کے لیے کیری کر کے جا سکتی ہیں, پارٹی کے لیے کیری کر کے جا سکتی ہیں, شاپنگ وغیرہ کے لیے کیری کر سکتی ہیں. تو آپ لوگ انہیں جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. یہ آپ پر بہت ہی زیادہ سوٹ کریں گے, تو ویئرز آپ لوگ انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا. اگر آپ انہیں پرچیز کرنا چاہیں, سویئرز آپ اسے اپنی کسی بھی قریبی مارکیٹ سے ایزیلی پرچیز کر سکتی ہیں. آپ لوگ انہیں آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں. تو مزید ایسی خوبصورت سی اور اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ اسٹف میں, ڈفرینٹ ڈیزائنس میں ڈریسز دکھائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کے جولری دکھائی جاتی ہے, گولڈ میں, جیم اسٹون میں, پرل میں, ڈائمنڈ وغیرہ میں ڈفرینٹ ٹائپ کے شوز دکھائے جاتے ہیں, لانگ شوز, ہائی ہیلز اور سینڈلز وغیرہ, اور ڈفرینٹ ٹائپ کے ہینڈ بیگز وغیرہ. سوئرز, اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہیں, تو آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں کہ آپ کس ٹائپ کی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتی ہیں. تو ان شاء اللہ ویورز, ہم آپ کی چوائس کے مطابق اسی ٹائپ کی خوبصورت سی اسٹائلش سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے, تاکہ آپ لوگ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. سو ویئرز, نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل اینڈ تھینک